अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को ईमान कबूल करने की दावत दी तो हज़रत अली ने झट से इनकार कर दिया। एक दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ घर में नमाज पढ़ रहे थे कि तभी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर में आ गए। उस वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र सिर्फ 10 साल की थी। जब उन्होंने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ अजीब तरह की इबादतें करते देखा तो वो बहुत हैरान से पूछने लगे कि आप लोग ये क्या कर रहे हैं। नमाज से फारिग होकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सारी बातें बताई और कहा कि ए अली, मुझे अल्लाह की तरफ से नबी बनाया और यही असली दीन है। इसी दीन को लेकर अल्लाह की तरफ से नबी आते रहे, इसलिए मैं तुम्हें इस्लाम की दावत देता हूँ कि तुम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो और लात व उज्जा जैसे बुतों को छोड़ दो। इस्लाम की दावत हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए बिल्कुल एक नई तरह की चीज़ थी, इसलिए फौरन इनकार कर दिया और कहने लगे, जब तक मैं इस बारे में अपने वालिद अबू तालिब से नहीं पूछ लेता तब तक मैं कोई भी नया दीन कबूल नहीं करूँगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऐसे जवाब पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अली, अगर तुम्हें इस्लाम कबूल नहीं करना है तो ना करो, लेकिन इस बारे में किसी को भी कुछ ना बताना, अपने वालिद को भी नहीं। ये सुनकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खामोश हो गए। अब क्योंकि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निगरानी में पले बड़े थे, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब के पास खाने पीने की बहुत कमी रहती और कमाई का कोई इंतज़ाम भी नहीं था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपने साथ रख लिया था। उसका वाक़या कुछ इस तरह हुआ कि एक बार मक्का में बहुत ज़्यादा भुखमरी आम हो गई, लोगों के पास खाने तक को कुछ न बचा। उस वक्त हज़रत अबू तालिब भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, क्योंकि हज़रत अबू तालिब के कई लड़के थे और सब छोटे छोटे थे, इसलिए हज़रत अबू तालिब ने उस भुखमरी के ज़माने में बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना किया। तो ये देखकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने छोटे चाचा हज़रत अब्बास से जाकर कहा कि ए मेरे चाचा जान, आप तो देखते हैं ना कि मेरे बड़े चाचा अबू तालिब के पास पैसों की बहुत कमी रहती है, बाल बच्चों की वजह से वो अक्सर परेशान रहते हैं, इसलिए मैं मुनासिब समझता हूँ कि हम दोनों मिलकर उनकी कोई मदद करें। ये सुनकर हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत ज़्यादा खुश हुए और कहा कि हाँ मेरे भतीजे, मैं भी यही चाहता हूँ, क्योंकि भाई की ऐसी परेशानी देखकर मेरा दिल भी दुखता है। उसके बाद ये दोनों हज़रत अबू तालिब के पास पहुँचे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अबू तालिब से कहा कि ए मेरे चचा जान, मुझे अपने लड़कों में से किसी एक की जिम्मेदारी दे दो, मैं उसे अपने साथ रखकर उसके खाने पीने का इंतज़ाम करूँगा। अब क्योंकि हज़रत अबू तालिब अपने घर के तंग हालात से बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे, इसलिए फ़ौरन इस बात के लिए राज़ी हो गए और कहने लगे कि मेरे छोटे बच्चे अकील को मेरे लिए छोड़ दो, बाकी तुम जिसे चाहो उसे ले सकते हो। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को और चचा अब्बास ने हज़रत जाफ़र को अपनी किफ़ालत में ले लिया और फिर सारी ज़िंदगी उनके लिए हर ज़रूरी चीज़ का इंतज़ाम करते रहे। अब क्योंकि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेरे निगरानी में पले बड़े थे और खाना पीना भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही घर पे खाते थे, इसलिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पहले तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकार कर दिया था कि मैं ये नया दीन कबूल नहीं करूँगा।
لیکن کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ تعالیٰ کو اسلام کے لیے بہت سی خدمتیں لینی تھی، اس لیے اسی رات جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دل میں اسلام کا نور بھر دیا گیا، اور پھر صبح اٹھتے ہی جلدی سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور کہنے لگے کہ آپ کس چیز کی دعوت دیتے ہیں، مجھے تفصیل سے بتائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، تو اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی عبادت کے لائق ہے، اور لات و عزا جیسے بتوں کا انکار کرو، ان کی عبادت سے نفرت کرو اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی پاکیزہ تعلیمات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت اسلام قبول کر لیا، اور تقریباً 1 سال تک اپنے والد حضرت ابو طالب سے اپنے اسلام کو چھپائے رکھا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو منع کر دیا تھا کہ ابھی اس بارے میں کس کو بھی کچھ نہیں بتانا ہے۔ اسلام کی شروعات کے 3 سالوں تک اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا تھا کہ آپ ان 3 سالوں تک اپنے اسلام کو مکہ کے سرداروں کے سامنے پیش نہ کریں، بلکہ چھپ چھپا کر اسلام کی دعوت کو جاری رکھے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سالوں تک کسی کے سامنے بھی اسلام کا اعلان نہ کیا، صرف خاندان اور قریبی دوستوں کو ہی اسلام کی دعوت دی۔ 3 سالوں کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ اب آپ کھلے عام لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں۔ تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سبھی خاندان والوں کو کھانے کی دعوت پر بلایا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ اے علی، سبھی مہمانوں کے کھانے پینے کی ذمہ داری میں تمہیں دیتا ہوں، اس لیے تم ان کے لیے اچھے سے اچھا انتظام کرنا۔ دوستو، اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر صرف 10 سال کی تھی، لیکن آپ نے کھانے کا ایسا انتظام کیا کہ سبھی خاندان والے بہت خوش ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی بکرے ذبح کیے اور سبھی کا گوشت پکا کر دسترخوان پر سجایا، ساتھ میں سبھی مہمانوں کے لیے ایک ایک پیالے میں دودھ کا بھی انتظام کیا۔ جب خاندان کے سبھی افراد آ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرت علی نے سب کے سامنے کھانا پیش کیا اور بہت اچھے سے سبھی مہمانوں کی خاطرداری کی۔ اس دعوت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے چچا، حضرت حمزہ، حضرت عباس، حضرت ابو طالب اور باقی دوسرے حضرات بھی شامل تھے۔ جب سبھی لوگ کھانے سے فارغ ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر اپنی نبوت کا اعلان فرمایا اور کہا کہ اے میرے خاندان والوں، میں اللہ کی طرف سے ایک ایسی چیز لے کر آیا ہوں کہ اگر تم اسے قبول کر لو گے تو دنیا اور آخرت میں دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جاؤ گے، اس لیے اس کام میں میرا کون کون ساتھ دیں گا؟ یہ سن کر ساری مجلس والے ایسا خاموش ہوئے جیسے سبھی کو کوئی سانپ سونگھ گیا ہو۔ کسی نے کوئی جواب نہ دیا۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان والوں کو امید کے نظروں سے دیکھ رہے تھے اور کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب نہیں دے رہا تھا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگرچہ میری ٹانگیں پتلی ہے اور میری آنکھوں میں بیماری ہے اور میں ایک چھوٹا بچہ ہوں، پھر بھی میں آپ کا ہر طرح سے ساتھ دوں گا۔ اس چھوٹے لڑکے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسا جواب سن کر مجلس میں بیٹھے سبھی لوگ ہنسنے لگے، اور وہ سارے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہنس رہے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی پریشانیوں کو دیکھ رہے تھے۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ منظر برداشت نہ ہو سکا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پھر سے یہی ہے
کہ اے میرے خاندان والوں، میں تمہیں ایسی چیز بتاتا ہوں کہ جس کو اپنا کر تم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے، تو تم میں سے کون کون میرا ساتھ دے گا؟ یہ سن کر پھر سے مجلس میں ایک خاموشی چھا گئی، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ کا ہر طرح سے ساتھ دینے کو تیار ہوں۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھا دیا اور تیسری بار پھر سے اپنے خاندان والوں سے یہی سوال کیا تو کسی نے کوئی جواب نہ دیا۔ لیکن اس بار پھر سے حضرت علی کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گا۔ حضرت علی کا ایسا جواب سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف محبت کی نظروں سے دیکھا اور فرمایا کہ اے علی، تو میرا بھائی ہے اور میرا وارث ہے۔ دوستو، اسلام کی خاطر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جو قربانیاں دی انہیں کوئی بھی بیان نہیں کر سکتا۔ ساری زندگی اس پاکیزہ ہستی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی حفاظت فرمائی کہ دشمنوں کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک آنچ بھی نہ آنے دی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔